अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नाज़रीन। तो हम ब्रेक से जाने से पहले बात कर रहे थे SOPs को किस तरह से फ़ॉलो किया जाएगा और किस तरह से जो है तालीमी निज़ाम जो है वो एक जितना मुतासर हुआ है उसको किस तरह से बेहतर बनाया जाएगा। तो इसी हवाले से हम बात करते हैं, लेकिन इससे पहले जो हमारे साथ एक और गेस्ट मौजूद हैं, मुजीबुर रहमान साहब, टीचर ट्रेनर PACC जैसे इनका ताल्लुक़ है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है। बहुत बहुत शुक्रिया पहले तो आपने हमें वक्त दिया अपने जी प्रोग्राम हमारे जी, प्रोग्राम में आपका आने के शुक्रिया लिए। कि आपने बुलाया यहाँ हमें। जी जी। अब मुजीब साहब मुझे बताएं, कोरोना वायरस जो है उससे बचाव के लिए टीचर्स को किस तरह से जो है खुद हिफाजत करनी पड़ेगी? तो इसमें टीचर्स चूँकि ख़ुद क्वालिफाइड लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, तो वो लेमैन की तरह से तो उनसे ट्रीट नहीं किया जा सकता। हम उम्मीद करते हैं कि उन्हें काफ़ी मालूमात पहले से होंगी, लेकिन ज़रूरी ये है कि ये रियलाइजेशन हो कि ये जो बीमारी ये बीमारी है और ये पेंडेमिक तो है, एपिडेमिक नहीं है, पेंडेमिक है और वबा है, लेकिन इसको बीमारी समझें, इसको मिथ ना बनाएं कि जी ये पता नहीं क्या है और ये पता नहीं अजाब आ गया है अल्लाह की तरफ से या और इस किस्म की चीज़ें जो हैं कि लेकिन तो इसलिए ये जानना ज़रूरी है कि ये बीमारी शुरू कहाँ से हुई और कैसे हुई। तो इसमें मैं थोड़ी सी बात कह दूँ। हाँ जी बिल्कुल, मैं तो चाहूँगी कि आप हमें अच्छा, बताइए किस तरह से स्टार्ट हुआ ये ये चाइना कोरोना, में और ये वुहान कोरोना शहर बेसिकली है क्या? हाँ, ये तो चाइना से स्टार्ट हुआ। वहाँ वुहान बहुत खूबसूरत शहर है, मैंने इस पे देखा है मूवी। तो वहाँ उस शहर के अंदर इतनी खूबसूरत शहर में इतना ये खौफनाक किस्म का मंजर है आ गया कि वहाँ एक फ़िश मार्केट है, तो सी फूड वहाँ मिलता है, तो वहाँ वाइल्ड एनिमल्स भी लाए जाते हैं। वो लोग जैसे आपको पता है कि उनकी खुराक में शामिल है, तो वो तो उन जानवरों की वजह से जो कि वाइल्ड एनिमल्स हैं, हमारे यहाँ तो हलाल नहीं है, वो लोग खाते हैं इस किस्म के सारे जानवर, तो उनसे ये जरासीम वहाँ पैदा हुआ। और ये जो कोविड को से कोरोना, विड से वायरस और डी जो है डिजीज़ कोविड और 19 क्योंकि तो ये 19 में ये हुआ, दिसंबर 19 में इसकी दरियाफ्त हुई। तो ये वायरस तो पहले से था और ये बीमारियां इससे पहले भी थी, लेकिन इसको हम नोवेल कोविड कहते हैं 19। तो नोवेल इसलिए कहते हैं कि ये नया वायरस है जो कि 19 में ही सामने आया। तो ये अब ज़ाहिर है कि लोगों को इससे मालूमात नहीं थी, साइंटिस्ट नहीं जानते थे, डॉक्टर नहीं जानते थे। तो सबसे पहले तो यही हुआ कि इसका इलाज कैसे होगा जी, और इसके जो सिम्टम हैं वो क्या हैं, और फिर इसके जो प्रिवेंशन कैसे होगा। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी प्रिवेंशन है। ठीक है, तो जी, तो अच्छा ये इस तरह से वबा इस तरह यह वबा है, लेकिन इसको मैं ये कहता हूँ कि इसको रियलाइजेशन कराया जाए टीचर्स को, और कि ये एक बीमारी है और बीमारी का जैसे बीमारियों का आप मुदावा करते हैं वैसे ही करें। बिल्कुल सही बात इसकी है। अलामात देखें, इसके प्रिवेंशन बताएं, और इसका ट्रीटमेंट तो कोई अभी तक आया नहीं है। बिल्कुल सही बात है। अच्छा मुझे साहब एक और सवाल मैं ये पूछना चाहती थी, क्योंकि जो है हमारे कुछ स्कूल्स ऐसे हैं, प्राइवेट स्कूल्स जिनके जो गली मोहल्लों में छोटे जो हैं वहाँ पे खुद टीचर भी इतने एजुकेटेड नहीं हैं। जी जी, तो जो है वो अपने बच्चों को किस तरह से वो ट्रीट करेंगी। लेकिन इससे पहले हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, हम उनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। आपकी आवाज़ नहीं आ रही है मुझे। कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन बात कर रहे हैं? वालेकुम सलाम। आवाज़ आ रही है मेरी आपको? जी, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? हेलो, हेलो, मेरी आवाज़ आ रही जी मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी, अब आ रही है मुझे आपकी आवाज़। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी जी, मैं काशिफ बात कर रहा हूँ, कराची। जी काशिफ। नीता मैडम, आपका शो बहुत ज़बरदस्त जा रहा है। हम हर वीक आपका शो देखते हैं, फ्राइडे सैटरडे संडे। आज जो आपने टॉपिक उठाया है, बेहतरीन टॉपिक उठाया है कि प्राइवेट स्कूल का। देखिए, कोरोना जो थी वो अभी भी है, उसकी वबा ख़त्म नहीं हुई है। जो पेरेंट्स हैं, जो हम अपने बच्चों को कैसे स्कूल भेजें, आप मुझे ये बताएं। आज जो आपने टीचर एसोसिएशन के प्राइवेट सब बिठाए हुए अपने शोमैन से ये सवाल करें कि जब बच्चा घर से निकलता है तो वैन में बैठता है, 25 से 30 बच्चे साथ बैठे होते हैं, इसमें अमल दरामद कौन करेगा? और 5 घंटा बच्चा मास्क लेके क्लास रूम में कैसे बैठेगा? ऑक्सीजन की कमी, हमारे कराची में लाइट का मसला होता है। इनसे ये आप पूछें
کہ खुदा न खासा बच्चे को कुछ हो जाए, हुकूमत जिम्मेदार होगी या प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन जिम्मेदार होगी? बिल्कुल सही बोल रहे हैं काशिफ। मैंने मेरे ख्याल से भी स्टार्टिंग में सवाल किया था किस तरह से जो बच्चों को जो वैन वाले वो किस तरह से एसओपीज़ को फॉलो करवाएंगे, सोशल डिस्टेंसिंग किस तरह से मेंटेन करेंगे, लेकिन फिर हम एक और दफ़ा ये क्वेश्चन कर लेते हैं। जी मुजीब साहब। जी, अच्छा, बड़ा ये रियलिटी है जो उन्होंने बयान की है, हकीकत तो यही है, इससे हम बच नहीं सकते कि ये जो वैन ड्राइवर हैं, क्योंकि मेरा तो इन सब चीज़ों से वास्ता रहा है बहुत अरसा तक, तो इन्हें पाबंद करना बहुत मुश्किल काम है। लेकिन अगर वालदैन, जिम्मेदारी है क्योंकि हम जिस सबसे पहले तो वालदैन की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि हाँ, उनका डायरेक्ट वैन से, बल्कि बहुत सारे ज़्यादातर वैन तो पेरेंट्स खुद हायर करते हैं ना, तो उनको उनके पता होता है कि भाई इनसे हमने क्या उनके टर्म्स हैं। तो वालदैन सबसे पहले उनसे सख्ती से पेश आएँ और उनसे ये कहें कि जी आप सबसे पहले आपने मास्क लगाना है। दूसरी बात यह है कि जी आपने हैंड सैनिटाइज़र इस्तेमाल करना है। वो पेरेंट्स ही रख लें कि उनको बता दें कि भाई ये लगाओगे तो मैं अपने बच्चों को भेजूँगा, ठीक है, वरना नहीं। अब अगर आपने ये नहीं पहना हुआ मेरा बच्चा नहीं जाएगा आपके लेकिन मुजीब साहब एक और सवाल, मैं बार बार ये सवाल पहले भी मैंने अभी ब्रेक से जाने से पहले मैंने सवाल किया था, क्योंकि बच्चे जो है बच्चों की फॉर एग्जांपल अगर बच्चे 10 हैं तो उनको किस तरह से वैन जो लेकर आएगी और किस तरह से वो उसको मैनेज करेगी? ये तो मैनेज, आपने कहा ना मैनेज ही करना पड़ेगा कि अब वो तो ज़ाहिर है कि और टाइम पर बच्चों को पहुंचाना भी है। या फिर यहाँ पे स्कूल को ये जिम्मेदारी शिफ्ट हो जाती है कि वो वैन से वाले से कहें कि भाई आप 6 बच्चों से ज़्यादा, 5 जितनी जैसी गुंजाइश है, बड़ी वैन है तो 10 बच्चे हैं, अगर कम छोटी है रिक्शों पे भी आ जाते हैं बच्चे, तो पेरेंट्स के साथ भी आते हैं स्कूटर्स वगैरह पे। तो अगर वो बच्चे जो हैं वो वैन बड़ी है तो उसी तरह वो ये स्कूल की ज़िम्मेदारी है कि वो उनको पाबंद करें और वालिदैन भी पाबंद करें और स्कूल वाले भी देखें जब वो बच्चों को ड्रॉप कर रहे हैं, वहाँ तो पिक कर रहे हैं ना, जहाँ ड्रॉप कर रहे हैं वहाँ भी स्कूल का कोई ज़िम्मेदार आदमी वहाँ खड़ा हो, कोई टीचर में से ही हो, बल्कि जो निगरानी करेगा, जो हाँ पावरफुल आदमी हो, जो इनको काबू कर कंट्रोल कर सके। वो चौकीदार वगैरह के हाथ में वो नहीं है कि चौकीदार से कहेंगे जी आप देखें ड्राइवर, उनकी नहीं मानेंगे वो आप। तो अगर वो एसओपी के खिलाफ वर्जी कर रहे हैं तो उन बच्चों को आप ना ले, उन्हें कहें जी आप वापस ले जाएँ, हम आपके ऐसा आने नहीं देंगे। तो चूँकि इस वक्त देखें हर एक की ज़रूरत है, वाइन ड्राइवर बेचारा घर में भूखा मर रहा है, उसके भी बच्चे हैं, वो भी चाहेगा कि मेरा रोज़गार बहाल हो जाए। इसी तरह से पेरेंट्स भी चाहेंगे कि वो भी घर में बड़े परेशान है कि दिन 3-4 बच्चे, दो एक बच्चा भी होता है तो दो डबल ट्रबल होते हैं, तो बच्चों से परेशान है। वो चाहते हैं कि वो बच्चे उनके स्कूल जाएँ, बावजूद इसके इसमें बड़ा रिस्क है। तो मुझे लगता है कि वालिदैन ये रिस्क भी लेंगे, क्योंकि अब इतना वक्त स्कूल घर में बच्चों ने गुजारा, बच्चे भी अब खुश हैं कि जी हमें स्कूल खुलेगा। तो वैन का जो साहब ने जो जिन्होंने जिक्र किया बहुत अच्छी बात की। कुछ बच्चों के दिमाग में अभी से शरारतें आ गई कि हमने स्कूल में जाके क्या करना है। हाँ, वो तो कह रहे मैं खांसूंगी जोर से तो बस देखें स्कूल बंद हो जाएगा। बच्चों का भी ट्रिक, उनको भी ट्रिक आ गए हैं। बच्चे इस तरह से जो है मजाक कर देता है तो या उसको वाकई इस तरह का कोई सिम्टम्स आ जाते हैं तो उसको किस तरह से जो है ना आपके पास कोई उनको फौरी तौर पे ट्रीटमेंट देने का कोई है? बच्चों को, बच्चों को आप कहानियाँ सुनाएं, बच्चों को ये डराएं नहीं, उन्हें फेयर और एंग्जाइटी पैदा ना करें। बच्चों को कह दिए कुछ बीमारी है भाई, जैसे और बीमारियां होती हैं तो ये भी एक बीमारी है, आप लेकिन आप बचाव करेंगे तो बचे रहेंगे। नहीं, मैंने मेरे ख्याल से आपने मेरा सवाल गौर से सुना नहीं कि जिस तरह से अगर कोई बच्चे को वाकई खांसी या नज़ला हो जाता है तो उसको फौरी तौर पे कोई ट्रीटमेंट देने के लिए कोई आप लोगों के पास टीम मौजूद है? किस स्कूल ने कोई अपनी वो बनाया है किससे उसको फौरी तौर पर जैसे ये फौरी ट्रीटमेंट देना है? ये मैंने ज़रा सांस ये इसीलिए ली है कि ऐसा जो बड़े स्कूल हैं जहाँ फ़ीसें ज़्यादा ली जाती हैं तो वो लोग तो उनके पास डिस्पेंसरी भी होगी, हो सकता है उनके पास डॉक्टर भी हो और वो चेकअप का उनका निज़ाम भी होगा। लेकिन जो 80% से ज़्यादा स्कूल हैं, गवर्नमेंट स्कूल हैं, प्राइवेट स्कूल हैं, वहाँ तो इस किस्म के कोई ऐसी चीज़ नहीं है। पेरेंट्स को ज़्यादा उसके लिए उनको अवेयरनेस होनी चाहिए कि मेरा बच्चा अगर खांस रहा है तो अभी ना भेजे भाई, स्नीजिंग कर रहा है, छींकें उसको ज़्यादा हैं, वैसे तो मामूली होती हैं और बच्चे बहाना भी करेंगे तो आप डॉक्टर को दिखाएं कि भाई ये, और ज़रूरी नहीं कि ये सारी जो अलामत हैं वो सब कोरोना वायरस की हैं, वो आम भी होता है, लेकिन फिर भी एहतियातन बच्चे को ना जाने दें। तो 1-2 दिन में तो ये इन्फ्लुएंजा है ये ठीक हो जाता है, जुकाम खांसी वगैरह है तो ठीक हो जाएगा, फिर 2-3 दिन के बाद जाने दें। बेशक आपको पता है कि ये कोरोना नहीं है तो भी रोक लें, ठीक है। तो इस तरह से ये हो सकता है। और इसको फिर वो टीचर का बाकी रोल आ जाएगा
تو ٹیچر کے آپ کیونکہ ٹیچر کو بھی تو آپ لوگوں نے پورا گائیڈ کیا ہوگا کس طرح سے ان کو بچوں کو جو ہے ایس او پیز فالو کروانے، کس طرح سے ان کو جو ہے بچوں کے کلاس میں ان کا کس طرح سے رہنا چاہیے بچوں، کیونکہ بچے تو بہت شرارتی ہوتے ہیں. میں بار بار یہ بات بار بار بول رہی ہوں اس لیے تاکہ ہمارے جو ہمارے ناظرین ہیں وہ سب یہی جاننا چاہتے ہیں کہ بچوں کو کس طرح سے اسکول میں جو ہے وہ ٹریٹ کیا جائے گا، کس طرح سے ان کو ایس او پیز فالو کروائی جائیں گی. ہاں بالکل صحیح آپ نے بات کی. پہلے ٹیچرز کو ان کو ایجوکیٹ ہو گئی نا، ٹیچرز ان کو اویئرنیس ہوگی، وہ اس بیماری کے بارے میں اچھی طرح سے ان کو آگاہی ہو جائے گی، اور پہلے وہ اپنی ان کی سوچ بدلے گی کہ جی یہ اسی میں رہنا ہے، اسی کو زندگی کا اس کو حصہ بنا لیں. اور میں تو کہتا ہوں یہ جو بھی ایس او پیز ہیں نا یہ برقرار رہیں، اچھا ہے، اور آپ بیماریوں سے بچیں گے. ماسک لگائیں گے آپ، نزلہ زکام کھانسی فلو وغیرہ سے بچے رہیں گے. اب ہمارے سڑکوں پہ یہ دھواں ہے، یہ گرد و غبار ہے، اتنی پولیوشن ہے، تو ماسک تو میں کہتا ہوں بھئی اب بیماری ختم بھی ہو جائے تو اس کا استعمال جاری رکھیں. بالکل صحیح بات ہے. ہاتھ دھونا، ہینڈ سینیٹائزر وغیرہ، سینیٹائزر بنانے بڑا آسان ہے، کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے. غریب علاقوں میں اسکولوں میں جو لو انکم جہاں ہے وہ لوگ بھی کر سکتے ہیں. ایلو ویرا ہر جگہ میرے گارڈن میں بھی ہے، وہ لے لیں، اس کا کرش کریں اور اس کے جوس نکال لیں. 1/3 یہ لے لیں. اور الکوہل بیس ہوتا ہے یہ ہینڈ سینیٹائزر کہ اس کے اندر آپ 2/3 الکوہل لے لیں، اور کوئی بھی آپ جو اسینشل آئل ہے جو ہم روز استعمال کرتے ہیں وہ لے لیں. تو یہ آپ آسانی سے گھر پہ بنا لیں گے. تو اس کو استعمال یہ ٹیچرز یہ بچوں کو بتائیں، پیرنٹس کو بتائیں کہ جی آپ یہ نہ کہیں کہ جی یہ بہت بازار میں مہنگا ہے، آپ اس کا یہ ریسیپی سستی بن جائے گا، اور آپ ایک دفعہ بنا لیں گے تو آپ کے ہفتوں مہینوں چاہے وہ استعمال میں آتا رہے گا. ٹھیک ہے. میں آپ کے سوال میں ابھی آپ سے اور بھی آگے سوال کروں گی، لیکن اس سے پہلے ہمارے ساتھ موجود ہیں پرائیویٹ اسکول اور کالجز کے جو چیئرمین ہیں حیدر علی صاحب. حیدر علی صاحب کیسے آپ؟ خیریت سے؟ ہیلو. جی السلام علیکم. آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی مجھے آ رہی ہے. آپ کو آ رہی ہے؟ جی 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 خیریت سے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ الحمدللہ. حیدر صاحب مجھے پوچھتا یہ ہے کیونکہ کالج بھی اب کھل رہے ہیں، اسکولز بھی اب کھل رہے ہیں، تو یہ کرونا جو ہے اب وبا جو ہے، سعید غنی صاحب بولتے ہیں کہ مجھے تو ابھی بھی ڈاؤٹ ہے کہ کرونا گیا رہی ہے، لیکن ہماری فیڈرل گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ اسکولز کھل جائیں، تو اس کی ایس او پیز کو کس طرح سے فالو آپ لوگ کروا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ گزارش کر دوں کہ تمام صوبائی حکومتوں اور وفاقی حکومت کی باہمی مشاورت سے نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر نے 15 ستمبر سے لے کر اور 30 ستمبر تک جو مرحلے وار تعلیمی ادارے کھولنے کا فیصلہ کیا ہے وہ یقیناً ایک بہت خوش آئند اقدام ہے، اس لیے کہ گزشتہ 7 مہینوں سے سارے پاکستان میں تمام تعلیمی ادارے مکمل طور پر بند تھے، اور اب جب کہ انٹرنیشنل اداروں کی رپورٹس اور ماہرین صحت کی رپورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ کرونا میں بہت تیزی سے کمی بھی واقع ہو رہی ہے، اور اب یہ احتیاطی تدابیر کے ساتھ جو ہے وہ تمام کاروبار ہائے زندگی جس طرح کھل گئے ہیں اسی طریقے سے تعلیمی ادارے بھی کھولے جا سکتے ہیں. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے کہ ایس او پیز پر کیا ہوگا اور احتیاطی تدابیر کیسے اختیار کی جائیں گی، تو تمام صوبوں نے ایک دوسرے کی مشاورت سے ایس او پیز تیار کیے ہیں تعلیمی اداروں کے لیے. صوبہ سندھ نے اس سلسلے میں اپنی اسٹیئرنگ کمیٹی کے ذریعے 76 نکاتی بہت تفصیلی اور بہت جامع ڈاکومنٹ جو ہے ایس او پیز کا جاری کیا ہے، اور تمام ایس او پیز جو ہے وہ ایکسپرٹس اور پروفیشنلز نے تیار کیے ہیں، جس میں اسکول انتظامیہ کے لیے بھی گائیڈ لائنس ہیں، ٹیچرز کے لیے بھی، پیرنٹس کے لیے بھی، اسٹوڈنٹس کے لیے بھی، اور اس ٹرانسپورٹ کے لیے بھی. تو ہم نے ان تمام ایس او پیز کو بہت اچھے طریقے سے دیکھا بھی ہے، اور اس کی منظوری کے وقت ہم اسٹیئرنگ کمیٹی میں خود موجود بھی تھے. ٹھیک ہے. یہ تمام اسکولوں میں ایس او پیز پہنچا دیے گئے ہیں، اور اس میں تمام لوگوں کو بس اپنی ذمہ داری کے ساتھ اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے. کچھ والدین کا کردار ہے، کچھ ذمہ داریاں اسکول کی ہیں، کچھ ذمہ داریاں بچوں کی اپنی ہیں، اور کچھ اساتذہ کی ہیں، اور کچھ ٹرانسپورٹرز کی ہیں. ٹھیک ہے حیدر صاحب. وہ جی حیدر صاحب وہ ایس او پیز کیا ہیں، آپ تھوڑا سا گائیڈ کریں گے؟
جی، پہلے نمبر پر جو والدین کے لیے ضروری ہے وہ یہ کہ بچے کو گھر سے کپڑے کا ماسک پہنا کر اور واٹر بوٹل دے کر اور گھر کا بنا ہوا لنچ دے کر وہ بچے کو اسکول پہنچائیں گے، اور اسکول جو ہے وہ ذمہ دار ہوگا کہ اپنے کلاس رومز کو ڈس انفیکٹ کر لے اور گیٹ پر سینیٹائزیشن کا انتظام رکھے، اور ٹیمپریچر چیک کرنے والی جو ٹیمپریچر گن ہوتی ہے وہ موجود ہونی چاہیے، اور ہر بچے کا درجہ حرارت چیک کرنے کے بعد اس کو اسکول میں داخل ہونے کی اجازت ہوگی۔ اگر والدین یا ٹیچر یا ٹرانسپورٹر یہ سمجھتا ہے کہ اس بچے کی طبیعت کچھ ناساز ہے یا اس میں کھانسی نزلہ بخار کی علامات ہیں تو اسے فوری طور پر گھر بھجوا دیا جائے گا۔ اور اسی طریقے سے اساتذہ نے بھی اپنے طریقہ تدریس میں جو ہے وہ کچھ تبدیلیاں لانی ہیں، سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال کرنا ہے، بچوں کو ماسک کی پابندی کروانی ہے، خود بھی ماسک کی پابندی کرنی ہے، اور بچوں کو ہاتھ دھونے کی صابن سے ترغیب دینی ہے، اور کلاس رومز میں بچوں کو لنچ کا ٹائم دیا جائے گا، ریسیس یا اسمبلی جو ہے وہ نہیں ہوگی، اور اسی طرح اسکولوں میں کینٹینز بھی کھانے پینے کی کوئی چیز جو ہے وہ نہیں دے سکتی بچوں کو۔ ٹھیک ہے، تو یہ وہ مختصر سے ان ایس او پیز میں سے چیزیں ہیں جن کا ٹوٹل تعلق 17 براہ ہے۔ راست والدین سے یا اساتذہ سے ہے۔ ٹھیک ہے۔ حیدر صاحب، کیونکہ ابھی ایک تقریباً 5-6 مہینے تو ہو ہی چکے ہیں کرونا کے وبا کو چلتے ہوئے، تو اس میں کتنے بچے اور کتنے کتنے اسکول اور کتنے جو ٹیچرز ہیں ان کو نقصان ہوا ہے، تو آپ اس کے حوالے سے بتائیں، ان کی تنخواہوں کے حوالے سے بتائیں۔ دیکھیے، سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں بچوں کی۔ تو یونیسیف نے اپنی رپورٹ میں کہا، اور انٹرنیشنل چائلڈ لیبر آرگنائزیشن نے بھی اپنی رپورٹ میں کہا کہ 1 کروڑ سے زیادہ بچے پوری دنیا میں اور لاکھوں بچے پاکستان میں چائلڈ لیبر کا شکار ہو گئے اس 7 مہینوں کے دوران، جبکہ تعلیمی ادارے بند تھے۔ تو کم آمدنی والے والدین جو کرونا سے براہ راست متاثر بھی ہوئے، انہوں نے اپنے بچوں کو کام کاج پر لگا دیا۔ جی، تو ایک سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ لوور مڈل کلاس کے وہ بچے ہیں جو اسکول آ رہے تھے لیکن اب وہ کام کاج پر جانے لگے ہیں۔ جی، تو بچوں کا بہت بڑا نقصان اس میں ہوا ہے، اور جو بچے گھروں پر بیٹھے رہے ہیں ان کے ساتھ بھی جو نفسیاتی اور ذہنی مسائل اب پیدا ہونا شروع ہو گئے ہیں، یا ان کی ڈسپلن کے لحاظ سے، ان کی ڈیلی روٹین کے لحاظ سے، وہ بھی قابل توجہ اور بڑا چیلنج ہے اب ہمارے سامنے۔ بالکل، اسی طریقے سے لاکھوں کی تعداد میں جو پرائیویٹ ٹیچرز پرائیویٹ جی، اسکولز میں کام کر رہے تھے، یقیناً اس سے بہت زیادہ متاثر ہوئے، کیونکہ کچھ مہینے کرونا کے لاک ڈاؤن کے بعد پرائیویٹ اسکولز نے حد المقدور کوشش کی کہ اپنے اساتذہ کو وہ سیلریز دیں، لیکن والدین کی طرف سے فیسیں جمع کرانے کا جو رجحان عمومی طور پہ دیکھا گیا وہ 10 سے 15% تک دیکھا گیا، جس کی وجہ سے اسکول بھی ان کو بر وقت ادائیگیاں نہیں کر سکے، اور آخر میں آئیے کہ تمام اسکول جو ہے وہ اس سے بہت برے طریقے سے اس طرح سے متاثر ہوئے کہ ان کے تمام چیزیں جو ہے بالکل منجمد ہو گئیں، اور سینکڑوں اسکول جو ہے وہ بند ہو چکے ہیں، اور ابھی تو اس کی تعداد کا اندازہ ہم اس لیے پوری طرح نہیں لگا سکتے کہ جب تک تعلیمی ادارے یہ مرحلے وار کھل نہ جائیں تو اندازہ ہوگا کہ کتنے 100 یا کتنے ہزار اسکول جو ہیں وہ سندھ میں صرف جو ہے وہ بند ہو گئے ہیں۔ تو ٹھیک ہے، ہم آپ کے توسط سے حکومت سندھ سے ہم نے پہلے بھی یہ مطالبہ کیا، وفاقی حکومت سے بھی کہا کہ ریلیف پیکیج میں کرونا کے تعلیمی اداروں کو اور خاص طور سے کم فیس والے تعلیمی اداروں کو ضرور رکھا جائے۔ اس سلسلے میں ہمارے وزیر تعلیم سندھ نے سندھ اسمبلی میں بھی آواز اٹھائی، اور بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس میں بھی ہمارے وزیر تعلیم سندھ نے یہ تجویز دی، جس پر شفقت محمود صاحب نے بھی
قومی اسمبلی میں یہ اعلان کیا جو کہ بہت خوش آئند تھا کہ ہم پرائیویٹ اسکولز کی امداد کے لیے ان کو بلا سود قرضوں کی بات اسٹیٹ بینک سے بھی کریں گے اور وزیر اعظم پاکستان سے بھی کریں گے. ہم اپنے ڈی جی پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز کو بھی یہ ریکویسٹ کر چکے ہیں کہ کم آمدنی والے کم فیس والے پرائیویٹ اسکولز جو اس وقت بہت زیادہ مالی مشکلات کا شکار ہو چکے ہیں صحیح بات ہے. ان کے لیے فوری طور پر کوئی نہ کوئی ریلیف پیکیج کا اعلان کیا جائے. صحیح. اچھا مجھے ایک اور سوال اور کرنا تھا آپ سے، کیونکہ جیسا بھی آپ نے خود سے کہا کہ کئی ایسی فیملیز ہیں جو اس کرونا کی وجہ سے اپنے بچوں کو انہوں نے گھروں پہ بٹھا لیا ہے، تو ان بچوں کے لیے آپ لوگوں نے کوئی ریلیف دیا، ان کے فیسز کو معاف کر رہے ہیں یا آگے ان کے مطلب ان کو کس طرح سے آپ لوگوں نے کوئی کسی قسم کا کوئی ریلیف دیا ہے؟ بتائیں. صوبہ سندھ نے اپریل میں ہی یہ مشاورت سے فیصلہ کر لیا تھا اور اس کے بعد محکمہ تعلیم سندھ نے اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا کہ اپریل اور مئی کی فیس میں 20% جو ہے وہ بچوں کو رعایت دی جائے گی. اس کے علاوہ بھی اکثریتی اسکولوں کے ساتھ اور آل سندھ پرائیویٹ اسکول اینڈ کالجز ایسوسی ایشن نے اپنے تمام اسکولوں میں اور تمام سندھ کے ضلعوں میں اپنے اسکولوں کو یہ واضح ہدایات دی ہیں کہ کورونا کی وجہ سے جو والدین اور بچے متاثر ہوئے ہیں ان کی فیسوں میں 20% تک جو ہے ان کی درخواست پر ضرور رعایت کر دی جائے. یہ تو آپ پچھلی بات بتا رہے ہیں، لیکن ابھی جو لوگ جن پیرنٹس نے اپنے بچوں کو گھروں پہ بٹھا لیا، میرا سوال وہ ہے کہ آپ نے ان کے لیے فیسز معاف کر رہے ہیں، مطلب آدھی کر رہے ہیں، یا پھر وہی جو گورنمنٹ نے اسٹارٹنگ میں جو کہا تھا کہ ہم 2 منتھس کی جو فی ہے وہ ہم معاف کر دیں گے، اس کے علاوہ کوئی آپ لوگوں نے ان کے لیے کوئی ریلیف پیکیج نہیں آپ لوگوں نے سوچا ہے؟ نہیں، یہ تمام چیزیں اسکول اپنے میرٹ پہ طے کرتے ہیں. والدین کو اسکول جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. اسکولوں کا اور والدین کا ایک اچھا رشتہ آپس میں ہوتا ہے اور وہ ایک دوسرے کے حالات سے واقف ہوتے ہیں، اور ہم تمام اس پرائیویٹ اسکولز اور کالجز اس بات کے لیے تیار ہیں کہ جیسے ہی اسکول کھلیں گے اور کالجز کھلیں گے اور والدین ہم سے رابطہ کریں گے تو ہم میرٹ کے مطابق جتنا ممکن ہو سکے گا والدین کے ساتھ تعاون کریں گے، ان کو سپورٹ کریں گے اور کوشش کریں گے کہ فیس کی وجہ سے کوئی بچہ بھی جو ہے وہ تعلیم سے محروم نہ رہ سکے. بہت بہت شکریہ. بس آخر میں آپ اگر کوئی میسج دینا چاہیں. ہیلو ہماری میرے خیال سے لائن کٹ چکی ہے. جی مجیب صاحب آپ سن رہے تھے. جی ہاں، جو حضرت صاحب نے کہا سب باتیں بالکل ٹھیک کہی ہیں بڑے، اور جو حکومتوں کا صوبائی حکومتوں کا رویہ رہا یہ پینڈیمک کے دوران، لیکن فیڈرل گورنمنٹ اور خاص طور پر ہمارے پرائم منسٹر صاحب انہوں نے جو امید دی، میں کم سے بڑی قابل ستائش ان کا رویہ تھا. اور پوری قوم جو ہے اس بات سے بڑی خوش تھی کہ جی ہمارے پرائم منسٹر صاحب دنیا کچھ بھی کہے، ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ نہیں، یہ لاک ڈاؤن اس کا حل نہیں ہے اور ہم لوگوں کو بے روزگار نہیں کریں گے. ہم ایسا نہ ہو کہ کرونا وائرس سے کم لوگ مرے اور لاک ڈاؤن سے بیماری سے کم مرے ہیں اور بھوک سے زیادہ لوگ متاثر ہوں. تو اب آ جائیں ایجوکیشن کی طرف، تو باقی سب اساتذہ کا سب سے زیادہ کردار ہے. صحیح بات ہے، بہت ان کے لیے کافی مسئلے مسائل بھی ہیں. ہاں، اور خاص بڑے اسکولوں میں جیسے میں نے کہا یہ کیٹیگرائز کرنا پڑے گا ہمیں. کچھ اسکول ایسے ہیں جن کو تو کوئی پرابلم کسی چیز میں نہیں ہے، نہ ایس او پی میں ہے نہ ان کو ٹیچرز کو سیلری دینے میں ہے، کیونکہ ان کا تو سیلری کا نظام کیونکہ بچوں کو بھی کوئی پرابلم نہ ہو، کیونکہ بچوں کا بھی آلریڈی اتنا خرچ ہو چکا ہے. جی جی، تو اب آگے ان کو نقصان نہ ہو. ہاں، تو وہ بس اب یہ جو اسکول سلم ایریا میں ہے، لوئر سیلری جو انکم ہے جہاں پہ، انہی لوگوں کو تھوڑی سی پرابلم ہے. پرابلم یہی ہے کہ وہ والدین چونکہ وہ بھی ان کے پاس بھی ایک عذر ہے کہ جی ہماری انکم ختم ہو گئی، ہم کہاں سے فیس دیں. 6 مہینے کے ایک ساتھ کتنے لوگ بے روزگار ہو چکے جی ہیں. جی، تو اس کا سلوشن یہی ہے. میں بھی حیدر صاحب سے یہی پوچھ رہی تھی آپ نے ان کے لیے کیا ریلیف پیکیج دیا ہے؟ اب پرائیویٹ اسکول والے تو مجبور ہیں نا، وہ بھی کہاں سے دیں گے؟ ان کے اپنے جو جن کے رینٹ پہ ہیں کچھ فیسز کم وہ کر تو دیں، 20% کیا نا، 20% کیا. وہ تو اسٹارٹنگ میں 20% انہوں نے دیا تھا. ابھی کے لیے کیونکہ اتنے مہینے ہو چکے ہیں، ابھی تو ان کو کم از کم تھوڑا بہت ریلیف کرنا چاہیے. جی جی، وہ ہمارے جو جن علاقوں کی میں بات کر رہا ہوں نا، وہاں تو پیرنٹ خود بھی کر لیتے ہیں، زبردستی کرا لیتے ہیں. وہ کون سے ایریاز؟ پیرنٹس
कौन किन एरियाज़ की इन बात कर रहे हैं? लो सैलरी पीपल्स हैं, जो जी, स्लम जी, जी, एरियाज जी, हैं, लिहारी है, कोरंगी औरंगी है, बल्दिया, इन इलाकों की मैं बात कर रहा हूँ जहाँ इसकी फ़ीस जो है 500 रुपये से 1000 रुपये तक है। 500 रुपये से 1000, उनमें मैं उनकी बात कर रहा हूँ। और फिर उसका सलूशन, हर चीज़ का हल तो हर चीज़ का होता है दुनिया में, कोई ऐसा मर्ज़ नहीं है इसकी दुआ ना हो। सही बात है। तो सैलरी तो पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट की जाए कि जी आप फीस जितनी दे सकते हैं उतनी तो दें। 6 महीने की 5 महीने की नहीं दे सकते तो 2-2 महीने 1-1 महीने एक्स्ट्रा करके दे दें, वो उनको ये छूट दे हाँ दी जाए। बिल्कुल, इस तरह जी से हाँ, उनको कम से कम थोड़ा बहुत रिलीफ थोड़ा तो दे बहुत ना। इसी तरह से स्कूल ऑनर जो एकदम हैं से बर्डन जी हाँ, बढ़ जाना, वो क्योंकि वैसी हाँ, तनख्वाहें इतनी कम है, या तो फिर तनख्वाहें बढ़ जाएं या वो फिर तो जो है रहेगा तो फीसेस कम वो हो तो जाए, सवाल इस ही तरह पैदा से। नहीं होता। अभी तो हालात ऐसे हैं तनख्वाह का। लेकिन सही। ये कि टीचर्स के साथ भी ऐसे ही कि अगर इसकी 4 महीने 5 महीने की फीस सैलरी रहती है, 2 महीने की रहती है, उनको भी थोड़ा थोड़ा देते रहें हर महीने, कुछ बिल्कुल 1 महीने का बिल्कुल 2। सही बात है, तो हमने ये बहुत अच्छी सलूशन बात है। की। मुजीब साहब हमारे जी। साथ मौजूद है, लेकिन वक्त हुआ जाता है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ओके।